السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایل بی ایچ گوڈ چینل کی طرف سے آج آپ کے لیے پھر سے نیو آڈیو کلپ کے ساتھ، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج کی یہ آڈیو کلپ رہے گی محبوب نگر سے۔ محبوب نگر سے جو ہے ماشاء اللہ بھائی بات کر رہے تھے کل، جس کے پاس میں تلنگانہ کے میل بچے ہیں، تقریباً چار بچے ہیں بلکہ بتائے ہیں، جس میں ایک فیمیل ہے شاید، ہو سکتا ہے پھر بھی آپ جو ہے بات کر کے ڈیٹیل لے سکتے ہیں۔ تقریباً چار بچے ہیں بلکہ بتائے ہیں، ویڈیو اپلوڈ کرنے کے لیے بولے تھے، میں بولا بھائی ویڈیو اپلوڈ نہیں کر سکتے، واٹس ایپ ویڈیوز وغیرہ ایشوز ہے، تو اس کے لیے جو ہے ایک آڈیو کلپ کے تھرو آپ لوگوں سے ایک میسیج دینا چاہ رہا ہوں۔ بھائی کے پاس میں چار بچے ہیں، اس کا موبائل نمبر بھی میں جو بتا رہا ہوں 9014312417۔ بھائی کا جو ہے پک شاپ بھی ہے، شاید ان کی ڈی پی پہ لگا ہوا تھا، برڈس وغیرہ بھی مل جاتے ہیں۔ جو محبوب نگر سے ہوں گے انشاءاللہ ان سے کانٹیکٹ کریے گا اور جو ہے بات کر کے ڈیٹیل لے سکتے ہیں انشاءاللہ۔ سو اگر واٹس ایپ ویڈیوز اگر ہوں گے یا تو اس کو ہم انسٹاگرام پہ اپلوڈ کرنے کا جیسا بتا رہے تھے، ویسے ہی ہمارے فالوورس کم ہیں وہاں پہ، اگر آپ ہمیں فالو کریں گے تو انشاءاللہ وہ بھی ہیلپ ہوں گی آپ کے لیے۔ تو ایل وی ایچ گوڈ کے نام سے ہماری آئی ڈی رہے گی انسٹاگرام، وہاں پہ آپ ہمیں فالو کریے گا تو انشاءاللہ ویسے ویڈیوز جو حیدرآباد کے باہر سے ہوں گے وہ ویڈیوز ہم اپلوڈ کریں گے۔ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔